بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. معزز سامعین، آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو سکھاؤں گا سورۃ البقرہ کی آیات نمبر 126، 127 اور 128 لفظ با لفظ تجوید کے ساتھ. آپ بھی میرے پیچھے اس ویڈیو کو غور سے سنیں، ریوائز کریں. امید ہے کہ ویڈیو کے اینڈ میں آپ کو یہ تینوں آیات تجوید کے ساتھ پڑھنا آ جائیں گی. اور جو حضرات میرے اس چینل پہ نئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے اور آپ تجوید کے ساتھ قرآن پڑھنا سیکھ جائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم إنك أنت العزيز الحكيم.